ہاں جی نمبر چار گاؤں لاسٹ گاؤں ہے جی، گاؤں بہاؤ جی کیمرہ مین سونی جی کر کے نا جی علی بھائی کتنے سوئے گاؤں دوسرے سوئے نے سونا ہاں جناب دیہڑے پانچ کو کٹ دی ہے تھانا شتا انا نو ہاتھ لایا تے ٹپن نچن تے نہیں کردی اوپریاں کردی چلو خیر ہوے کوئی نہیں جناب لو جی گاں نمبر چار یہ تسی ویکھ لیے تے ایدی ڈیمانڈ پوچھ لینے آں بھائی رانا کو دیہڑے دس کٹ دی تے دوجے سوئے سن دی اپنے بندہ نہیں ہلدی اچھا یہ ڈیمانڈ جی فائنل جی کسی میرے برا دے پسند آ جی تے 2,65,000 فائنلی اچھا ادھر کیمرے والے ویکھنا تے راجا تم ادھر آ تم یہ کیا اچھا راجا بچہ جن سٹیا وہ سڑی نہیں پہ پہ اس گلے جی بچے والی ہوا مل کے وہ بچے والی لیکن میں پھر کرا سکنا بچہ بھی تسی ویکھ لیا گاں بھی ویکھ لی ایدی کی ڈیمانڈ ہے ایدا 2,50,000 فائنلی 2,50,000 بچی کا اپنا تحفے کا کتنا لایا 2,40,000 وہ لگ گیا ہاں پہلی کا بھی لگ گیا یہ نوٹ لا دیتا ہے کتنا 2,40,000 بچی لو جی اسی نال ہی جناب ہوں ویڈیو اسی نال دیو اجازت میں گاں وہ بھی چنگی وہ وک گئی کدو دی لو جناب اسے ویڈیو دے نال دیو اجازت نکیو نارا رال کے مارنا ہے پاکستان پاک آرمی زندہ باد